برائے خوشنودی پنجتن پاک بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد وعلی محمد. استاد ستے جعفر شہید کا کہا ہوا ایک نعتیہ کا نام ہے, اس کے چند اشعار پیچھے خدمت ہیں. بار دیگر صلوات اللهم صل علی محمد وعلی محمد. مصطفیٰ سے وابستہ الفتوں کا کیا کہنا, دشمنان حق کے لیے نفرتوں کا کیا کہنا, دوستوں پر جود و سخا دشمنوں کے حق میں دعا, دوستوں پر جود و سخا دشمنوں کے حق میں دعا, رحمت دو عالم کی شفقتوں کا کیا کہنا. اور پنجتن کو دیکھا تو کہہ اٹھے نصارا بھی, پنجتن کو دیکھا تو کہہ اٹھے نصارا بھی, مصحف الٰہی کی صورتوں کا کیا کہنا. اور آل کی مودت ہی اجر ہے رسالت کا, سرور دو عالم سے نسبتوں کا کیا کہنا. اور خود خدا نے بخشی ہے ان کو عزت و قدرت, مصطفیٰ کی قدرت کی وسعتوں کا کیا کہنا. اور رحمت دو عالم ہے پیکر مجسم ہے, رحمت دو عالم کی رحمتوں کا کیا کہنا. اور مصطفیٰ کو خود رب نے عرش پر بلایا ہے, رحمت دو عالم کی قربتوں کا کیا کہنا, رحمت دو عالم کی قربتوں کا کیا کہنا. مصطفیٰ کو خود رب نے عرش پر بلایا ہے, رحمت دو عالم کی قربتوں کا کیا کہنا. اور مصطفیٰ نے جب کی ہے مرضی خدا ہی ہے, مصطفیٰ نے جب کی ہے مرضی خدا ہی ہے, مرضی الٰہی کے ضابطوں کا کیا کہنا. اور مجھ کو عزت و شہرت پنجتن کے در سے ملی, مصطفیٰ سے وابستہ واسطوں کا کیا کہنا, مصطفیٰ سے وابستہ الفتوں کا کیا کہنا, دشمنان حق کے لیے نفرتوں کا کیا کہنا. پر محمد و آل محمد بلند تر صلوات.